अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीर कामिल चैनल एक और नए ख़ास वजीफ़ा के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपकी खिदमत में पेश की जा सके। आज जो वजीफ़ा मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो एक ऐसा वजीफ़ा है, ऐसे कलमात हैं जिनको आप सिर्फ 3 मरतबा पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से इन कलमात को 3 मरतबा पढ़ने से ही चौथे आसमान के फरिश्ते आपकी मदद के लिए फ़ौरन आएंगे। ये एक ऐसी दुआ है जो फिलफौर असर करती है, चौथे आसमान को के फरिश्तों को मदद के लिए हरकत में लाने वाली दुआ है। ये दुआ सिर्फ आपने 3 मरतबा पढ़नी है और 3 मरतबा पढ़ते ही इंशाअल्लाह ताला चौथे आसमान के फरिश्ते आपकी मदद को आएंगे। ये साबित शुदा अमल है और जो कि कभी भी ख़ता नहीं होता है, क्योंकि इसके कलमात में बहुत ही तासीर पाई जाती है और एक रवायत से मनकूल भी है जो कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ही मुकर्रब सहाबी हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मनकूल है, जो कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तकरीबन 10 साल रहे। तो इस वजीफ़ा या अमल में शक की कोई भी सूरत नहीं बनती, लिहाजा अमल को नहायत गौर से सुने और नोट फरमा लें, क्योंकि ऐसे अमल और वज़ाइफ आसानी से हासिल नहीं होते जो कि फ़ौरन असर करने वाले हों। दिल तो कर रहा है कि पहले मैं आपको दलील सुना दूं, क्योंकि बहुत ही प्यारी रिवायत है, मगर लोगों की गुजारिश पर कि आप पहले अमल या वजीफ़ा बता दिया करें फिर इनके दलाइल पेश किया करें, इसलिए मुझे इनकी ख्वाहिश का एहतराम करते हुए पहले आपको अमल बताना होगा। लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस वजीफ़े की अगर मुकम्मल अफादियत हासिल करना चाहते हैं और चाहते हैं कि जब आप अमल करें और आपका दिल मुतमईन हो और पुरसकून रहे कि जो मैं अमल करने जा रहा हूँ या करने जा रही हूँ वो वाकई मुस्तनद है, तो आप इस वीडियो को आखिर तक देखें और इसके दलाइल को भी गौर से सुनिए, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत रिवायत है जिसमें हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये अमल बताया है। और इंशाअल्लाह ताला जब आप ये मुकम्मल तौर पर सुनेंगे तो वजीफ़ा से मुकम्मल मुस्तफ़ीद भी हो सकेंगे। अमल क्या है? अमल ये है कि सबसे पहले आपने बावुज़ू होना है और 4 रकत नफिल नमाज पढ़नी है, और इसके लिए कोई भी टाइम मुकर्रर नहीं है। बस ज़वाल के वक्त में आप ये अमल नहीं करें कि ऐसा वक्त ना हो जिसमें जो कि ज़वाल के वक्त होते हैं उनमें आप ये अमल नहीं करें। उसके अलावा जब भी आपको कोई ज़रूरत हाजत दरपेश हो तो आप ये अमल करेंगे तो अल्लाह के हुक्म से आपकी हाजत, आपकी वो ज़रूरत, आपकी वो दुआ उसी वक्त अल्लाह पाक कबूल फरमा लेंगे। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी जिनकी कुनियत अबू मुअल्लिक थी, वो ताजिर थे, अपने और दूसरों के माल से तिजारत किया करते थे। वो बहुत इबादत गुजार और परहेज़ गुजार थे। एक मरतबा वो सफ़र में गए, इन्हें रास्ते में एक हथियारों से मुसल्ला डाकू मिला। इसने कहा अपना सारा सामान यहाँ रख दो, मैं तुम्हें कत्ल कर दूँगा। उस सहाबी ने कहा तुम्हें माल लेना है, वो ले लो। डाकू ने कहा नहीं, मैं तुम्हारा खून बहाना चाहता हूँ। उस सहाबी ने कहा मुझे ज़रा सी मोहलत दो, मैं नमाज़ पढ़ लूँ। उसने कहा जितनी पढ़नी है पढ़ लो। चुनाचे उन्होंने वज़ू करके नमाज़ पढ़ी और ये दुआ जो मैंने आपको पीछे बताई है, या वदूदु या ज़िल अर्शिल मजीद वाली, ये दुआ उन्होंने 3 मरतबा मांगी, यानी 4 रकत नफिल पढ़ के फिर उसके बाद ये दुआ उन्होंने 3 मरतबा मांगी। जब उन्होंने ये दुआ मांगी तो अचानक एक घुड़सवार नमूदार हुआ जिसके हाथ में एक नेज़ा था, जिसे उठाकर वो अपने घोड़े के कानों के दरमियान बुलंद किए हुए था, और इसने इस डाकू को नेज़ा मारकर कत्ल कर दिया। फिर वो इस ताजिर की तरफ मुतवज्जे हुआ। ताजिर ने पूछा तुम कौन हो? अल्लाह ने तुम्हारे ज़रिए से मेरी मदद फरमाई है। इसने कहा मैं चौथे आसमान का फ़रिश्ता हूँ। जब आपने पहली मर्तबा ये दुआ की तो मैंने आसमान के दरवाज़ों की खड़खड़ाहट सुनी। जब आपने दोबारा ये दुआ की मैंने आसमान वालों की चीखो पुकार सुनी। फिर आपने तीसरी मर्तबा दुआ की तो किसी ने कहा ये एक मुसीबत ज़दा की दुआ है, ये एक ज़रूरतमंद की दुआ है। मैंने अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ किया कि इस डाकू को कत्ल करने का काम मेरे ज़िम्मा कर दें। फिर इस फरिश्ते ने कहा
آپ کو خوشخبری ہو کہ جو آدمی بھی وضو کر کے 4 رکعت نفل نماز پڑھے پھر یہ دعا مانگے تو اس کی دعا ضرور قبول ہوگی، چاہے وہ مصیبت زدہ ہو یا نہ ہو۔ اس کی دعا انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے ضرور بضرور پوری ہوگی۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس فرشتے کے ذریعہ سے یہ خوشخبری سنائی مومنین کے لیے کہ جو بھی مومن اس کے بعد یہ دعا پڑھے گا 4 رکعت نفل پڑھ کے پھر یہ دعا مانگے گا تو اللہ کے حکم سے اس کی ضرور و ضرور حاجت قبول ہوگی، اس کی ضرور و ضرور دعا قبول ہوگی، چاہے وہ مصیبت زدہ ہو یا نہ ہو۔ یعنی وہ ویسے ہی اگر کسی ضرورت کے تحت بھی اللہ سے کچھ مانگ رہا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ چوتھے آسمان کے فرشتوں کو اس کی مدد کے لیے حرکت میں لائیں گے، کیونکہ یہ ایسی زبردست دعا ہے۔ اور یہ جو حوالہ نمبر حیات الصحابہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 176 پر یہ جو روایت ہے یہ منقول ہے، وہاں پر یہ درج کی گئی ہے، وہاں پر جو ہے اس روایت کو لکھا گیا ہے۔ تو آپ وہاں سے بھی اس کو اگر آپ چاہیں اپنی تصدیق کے لیے، یا اگر آپ کو اس دعا کا پتہ نہیں چل رہا ہے تو آپ وہاں سے بھی اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا کتنی زبردست یہ روایت ہے جس میں کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتوں کی، چوتھے آسمان کے فرشتوں کی مدد کو حاصل کرنے کا انتہائی آسان اور خوبصورت طریقہ جو ہے اس میں بتایا گیا۔ انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ یہ اس عمل کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے کچھ بھی مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی وہ ضرورت، وہ حاجت اللہ تعالیٰ ضرور بضرور پوری کریں گے۔ اور اس میں جو ایک صحابی کا، جن صحابی کا ذکر کیا گیا ہے جن کی کنیت ابو معلق تھی، وہ بہت عبادت گزار اور پرہیزگار تھے۔ تو میں آپ کو یہ ہر اپنے وظیفہ میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ اگر آپ نمازوں کا اہتمام نہیں کرتے ہیں تو پلیز آپ نمازوں کا اہتمام کریں، کیونکہ انسان جو ہے جب وہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ نمازوں کا اہتمام کرے، کیونکہ صرف اس وظیفہ کے لیے اگر آپ 4 رکعت نفل نماز پڑھیں گے تو بہت ہی مطلب کی بات ہو جائے گی۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ اگر آپ نمازی ہیں تو بہت ہی اچھی بات ہے، بہت ہی خوبصورت بات ہے، لیکن اگر آپ نماز نہیں پڑھتے ہیں تو آپ اس وظیفہ کو یا اس عمل کو کرنے سے پہلے کچھ دن پہلے ہی آپ نمازوں کا اہتمام شروع کر دیں، تاکہ آپ کی اس عبادت میں، اس آپ کی جو اللہ تعالیٰ سے گزارش ہے اس میں اور بھی زیادہ تاثیر پیدا ہو سکے۔ تو آپ نمازوں کا بھی ساتھ ساتھ اہتمام کریں۔ اور دوسرا یہ کہ جب آپ یہ عمل کریں تو انتہائی یقین کے ساتھ کریں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل سے میری حاجت، میری ضرورت ضرور پوری ہوگی، کیونکہ یہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بتایا ہوا عمل ہے، تو اس سے آپ کی ضرور و ضرور آپ کی حاجت پوری ہوگی۔ اس چیز کا یقین آپ دل میں رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اس عمل کے ذریعے سے آپ کی مدد ضرور فرمائیں گے۔ تو کرنا کیا ہے کہ باوضو ہو کر آپ نے 4 رکعت نفل نماز پڑھنی ہے۔ 4 رکعت نفل نماز آپ اکٹھی بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کو 2 رکعت کر کے آسانی لگ رہی ہے تو آپ 2 رکعت کر کے بھی نفلی نماز پڑھ سکتی ہیں۔ اور نماز کا وہی طریقہ کار جو عام نماز جس طرح سے پڑھی جاتی ہے، نفلی نماز بھی اسی طرح سے پڑھنی ہے۔ اس کا کوئی بھی طریقہ کار یا صورتیں وغیرہ اس میں نہیں شامل کرنی ہیں، اسی طرح سے چاہے آپ اس کے ساتھ قل هو اللہ پڑھ لیں، قل اعوذ برب الناس، کوئی بھی آپ صورت اس کی سورہ فاتحہ کے بعد پڑھ سکتے ہیں، یعنی جس طرح سے عام طور پر آپ نماز پڑھتی ہیں اسی طرح سے آپ نے ان نفلی نماز کو بھی 4 رکعت کو ادا کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے یہ کلمات نہایت یکسوئی اور دل کے یقین کے ساتھ یہ کلمات آپ نے 3 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ وہ کلمات کیا ہیں؟ وہ کلمات یا ودودو، یا ذل عرش المجید، یا فعال لما یرید، اسألک بعزتک التی لا ترام، وملکک الذی لا یضام، وبنورک الذی ملأ ارکان عرشک، ان تکفینی شر ھذا اللص یا مغیث اغثنی۔ وہ کلمات یہ ہیں جو میں نے آپ کو ابھی بتائے ہیں، یا ودود، یا ذل عرش المجید، یا فعال لما یرید، اسألک بعزتک التی لا ترام، وملکک الذی لا یضام، وبنورک الذی ملأ ارکان عرشک، ان تکفینی شر ھذا اللص یا مغیث اغثنی۔ یہ وہ کلمات ہیں جن کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔
اور اس کے بعد آپ نے اللہ کے حضور میں دعا کرنی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ خود دیکھیں گے کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرماتے ہیں۔ اور اب میں وہ دلیل و روایت پیش کرنے جا رہی ہوں جو کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے۔ اس کو بھی غور سے سن لیجئے گا تاکہ آپ کے یقین میں اضافہ ہو کہ جو میں نے آپ کو عمل بتایا ہے وہ واقع ہی میں مستند عمل ہے انشاءاللہ۔ اور اس بات کا یقین بھی اپنے دل میں رکھیں کہ جو عمل آپ کرنے جا رہے ہیں وہ مستند عمل ہے، اور اس سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی مدد چوتھے آسمان کے فرشتوں کے ذریعے سے آپ کو ضرور بضرور حاصل ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اس کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں تاکہ اور ایسے لوگ جو ضرورت مند ہیں یا جو اپنی حاجتوں کو اللہ کے ہاں فی الفور پورا کروانا چاہتے ہیں ان کی جو ہے وہ مدد ہو سکے۔ آپ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائیں اور یہ عمل آپ کے لیے، میرے لیے، سب کے لیے صدقہ جاریہ ہو۔ اور اگر آپ کو ہماری یہ کوشش اچھی لگی ہے تو آپ کومنٹ میں ہمیں اچھے ریویوز جو بھی آپ کے اس کے حوالے سے ہیں، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، یہ جو بھی آپ کا اس کے حوالے سے جو بھی ریویو ہے وہ آپ ہمیں کومنٹ میں ضرور لکھیں۔ اور اگر آپ کسی وظیفہ کی عمل کی فرمائش کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ ہمیں کومنٹ میں لکھیں۔ انشاءاللہ آپ کی فرمائش کے مطابق میں اور وظیفے، ایسے ہی مستند وظیفے لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتی رہوں گی۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کی جا سکے۔ شکریہ۔